मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलाम अला मुहम्मद व आलिहिल अत्हार अम्मा बाद। रोज़ादारों, आज 22वें दिन की दुआ आपकी खिदमत में पेश कर रहा हूँ, जिनके जुमले इस तरह हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा फ़्तह ली फ़ीहे अबवाबा फ़ज़लिक व अंज़िल अलैया फ़ीहे बरकातिक व वफ़्फ़िक़नी फ़ीहे लिमूजिबात मरज़ातिक वस्किन्नी फ़ीहे बहबूहात जन्नातिक या मुजीबा दावतिल मुस्तर्रीन। अजीज़ों, आज सबसे अहम चीज़ ये है जिसमें खुदावंद आलम के फजल का तस्करा किया गया है। सबसे पहले जुमले में खुदावंद आलम के फजल के लिए दुआ की जा रही है। अल्लाहुम्मा फ़्तह ली फ़ीहे अबवाब फ़ज़लिक, या अल्लाह इस माह मुबारक में तो अपने फजल के अबवाब, तो अपने फजल के दरवाज़ों को मेरे लिए खोल दे। कहते हैं कि जो कुछ भी है कायनात में खुदा का फजल ही फजल है, क्योंकि अगर खुदावंद आलम अपनी मखलूक़ात से मुआख़ज़ा करे, सवाल व जवाब करे, बास पुरस करे अदल व अदालत के तहत, तो उसके पास, उसके बंदे के पास कुछ नहीं है। जैसा कि मासूमीन का इरशाद है, इलाही आमिलनी बिफ़ज़लिक वला तुआमिलनी बिअदलिक, ए मेरे माबूद, मेरा मामला अपने फजल के ज़रिए से करना, वला तुआमिलनी बिअदलिक, और अपने अदल के ज़रिए न करना, चूँकि अदालत के ज़रिए जहाँ मामला होगा वहाँ अजीज़ों हम लोग बिल्कुल ज़ीरो ठहरेंगे, हमारे पास कुछ नहीं है। सिर्फ उसका फजल ही फजल है कि ये जमादात, ये नबातात, ये हैवानात, ये इंसान, सबका निज़ाम, सबकी ज़िंदगी, सबकी बका उसके फजल पर है, उसके फजल की वजह से है। तेरा ही फजल व करम है कि जो नेक और सालिह बंदों को भी रिज़्क़ देता है और गुनहगार और मासियतकार बंदों को भी रिज़्क़ देता है। तेरा ही फजल है कि जब बारिश के कतरात गिरते हैं तो जनाबे मूसा की झोपड़ी पर भी गिरते हैं और फिरऔन के महल पर भी गिरते हैं। तेरा ही फजल व करम है कि जब हवाएं चलती हैं तो जनाबे इब्राहीम के घर से भी होके गुजरती है और नमरूद के घर से भी होके गुजरती है। तेरा ही फजल व करम है कि ये लहलहाते हुए सब्जे से जहाँ तेरे बंदे ऑक्सीजन लेते हैं, वहीं तेरे मासियतकार बंदे, तेरे नाफरमान बंदे भी ऑक्सीजन लेते हैं। खुदा का फजल व करम है कि जिसकी वजह से दुनिया का जर्रा जर्रा बाकी है, जर्रा जर्रा, जर्रे जर्रे को हयात मिली है, लेकिन अगर उसका फजल हट जाए तो ये दुनिया तबाह बर्बाद होके रह जाए। अजीज़ान गिरामी, तेरे फजल के बारे में क्या कहा जा सकता है? बस तेरे फजल के बारे में एक वाक़या, कभी उसके फजल से मायूस नहीं होना चाहिए इंसान को। एक गरीब नादार तही दस्त के बारे में एक वाक़या मिलता है कि एक इंसान था फ़कीर, वो जगह जगह जाता था, सवाल करता था लोगों से। एक देहात में पहुंचा, किसानों ने देखा कि सवाल कर रहा है, किसानों ने उसके दामन में थोड़े से गंदुम डाल दिए। जैसे ही गंदुम डाला, उसने दोनों तरफ से अपने दामन को गिरह लगा ली और उसके बाद उसके फजल पर मुत्तकी होता हुआ, उसके फजल की दुआ करता हुआ आगे बढ़ता रहा। पालने वाले मेरे फ़क्र फाक़ा, मेरी तंगदस्ती को दूर कर दे, ये दुआ कर ही रहा था कि चलते चलते एक जगह उसके दामन की गिरा खुली, और गिरा जैसे ही खुली वैसे ही गंदुम, गेहूं उसके दामन से गिरने लगा। एक मरतबा सर को वो बुलंद करता और कहता, पालने वाले, मैं तो तुझसे तेरे फजल की दुआ कर रहा था, फ़क्र फाक़ा दूर होने की दुआ कर रहा था, ये क्या हो गया? लेकिन जैसे ही उस फ़कीर ने, उस नादार ने जैसे ही नीचे देखा और चाहा कि अपने दामन की गिरह लगाए, देखा गंदुम गिरा हुआ है। जैसे ही गंदुम की तरफ उसने नजर डाली, क्या देखा कि अब गंदुम नहीं बल्कि वो गंदुम ज़रो जवाहर की शक्ल बदल चुके हैं और ज़रो जवाहर में तब्दील हो चुके हैं। एक मरतबा उसने अपने सर को उठाया, कहा, पालने वाले, ये तेरे फजल का नतीजा है। कभी वो ज़रो जवाहर को समेटता था और कभी सजदा रेज हो जाता था।
بار بار سجدہ کرتا تھا اور کہتا تھا پالنے والے یہ تیرے فضل و کرم کا نتیجہ ہے، یہ تیرے فضل و کرم کا نتیجہ ہے۔ تو عزیزو کبھی بھی اس کے فضل و کرم سے مایوس نہیں ہونا چاہیے، جیسا کہ ایک شعر بھی ہے، مایوس نہ ہو اپنے ارادے نہ بدل، تقدیر کسی وقت بدل سکتی ہے۔ عزیزو اس کے فضل سے مایوس نہیں ہونا چاہیے، تگ و دو کرنا چاہیے، کوششیں کرنا چاہیے، دعائیں کرتے رہنا چاہیے، کب خدا ہماری دعا کو مستجاب کر لے، کب اپنا فضل ہمارے دامن میں ڈال دے۔ اگلا جملہ وَأَنزِلْ عَلَيَّ فِيهِ بَرَكَاتِكَ، اس ماہ مبارک میں مجھ پر اپنی برکات نازل فرما۔ عزیزو خداوند عالم کی طرف سے برکتوں کا نزول اسی وقت ہوتا ہے۔ دو چیزیں ہیں، ایک انسان جب نیکی کرتا ہے تب برکتوں کا نزول ہوتا ہے، ایک انسان جب خدا پہ بھروسہ کرتا ہے تب برکتوں کا نزول ہوتا ہے۔ ہم ایک آیت کریمہ آپ کی خدمت میں پیش کر رہے ہیں، کہتے ہیں کہ برکات کے نزول ہونے کے دو سبب جس میں آیت کریمہ میں بیان کیے گئے ہیں، جیسا کہ ہے وَلَوْ أَنَّ أَهْلَ الْقُرَىٰ آمَنُوا وَاتَّقُوا لَفَتَحْنَا عَلَيْهِمْ بَرَكَاتٍ مِّنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ، اگر آبادی کے لوگ ایمان لائیں اور تقوی الہی اختیار کریں تو خداوند عالم زمین اور آسمان کے دروازوں کو برکت کے لیے کھول دیتا ہے۔ زمین سے بھی برکتیں پھوٹنا شروع ہو جاتی ہیں اور آسمان سے بھی برکتوں کا نزول شروع ہو جاتا ہے، لیکن شرط کیا ہے؟ شرط یہ چیز ہے کہ خداوند عالم پر ایمان لائیں اور تقوی الہی اختیار کریں۔ عزیزو اگلا جملہ وَوَفِّقْنِي فِيهِ لِمُوجِبَاتِ مَرْضَاتِكَ، اور اس ماہ میں تیری مرضی کے اسباب کی توفیق عنایت فرما۔ یا اللہ اپنی مرضی کے اسباب کی توفیق ہمیں عنایت فرما اس ماہ مبارک میں۔ اس کی مرضی کی توفیق کیسے حاصل ہو سکتی ہے؟ تو ایک روایت ملتی ہے کہ جس میں جناب موسیٰ کو خداوند عالم نے خود نصیحت کی ہے۔ ہم وہ جملے آپ کی خدمت میں پیش کرتے ہیں کہ خداوند عالم نے جناب موسیٰ کو خطاب کر کے کہا، اے موسیٰ جب تک تم یہ نہ سمجھ لو کہ تمہارے تمام گناہ تمہارے خدا نے معاف کر دیے ہیں، اس وقت تک تم دوسروں کے عیب میں کبھی مشغول نہ ہونا۔ پہلی چیز، 4 چیزوں کی نصیحت کی خداوند عالم نے، اے موسیٰ جب تک تمہیں یقین نہ ہو جائے کہ تمہارے تمام گناہ معاف ہو گئے ہیں اس وقت تک تم کسی کے عیب کے لیے اظہار نہ کرنا۔ دوسری چیز کیا؟ جب تک تم یہ نہ سمجھ لو کہ میری دولت و ثروت ختم ہو گئی ہے اس وقت تک تم روزی کے لیے پریشان نہ ہو۔ جب تم یہ سمجھ لینا کہ میری دولت ثروت مال و متاع میرے پاس نہیں رہا، اب تم دوسرے کے لیے، اب تم اپنی روزی کے لیے پریشان ہونا۔ تیسری چیز کیا ہے؟ جب تک یہ نہ سمجھ لو کہ ہماری قدرت و طاقت ختم ہو گئی ہے اس وقت تک تم دوسروں سے امیدیں نہ لگانا۔ تیسری چیز یہ ہے عزیزو۔ چوتھی چیز، اور جب تک تمہیں یقین نہ ہو جائے کہ شیطان مر گیا ہے اس وقت تک تم یہ نہ سمجھ لینا کہ اب ہمیں شیطان ہیلا نہیں کرنے والا ہے۔ شیطان سے ہم امن و امان میں، شیطان کے مکر و ہیلے سے ہم امن و امان میں ہو گئے۔ جب تک یہ نہ سمجھ لینا تم کہ شیطان مر گیا ہے۔ تو عزیزان گرامی یہ 4 چیزیں، ایک تو یہ کہ خداوند عالم جب تک یہ نہ سمجھ لو کہ تمام گناہ تمہارے معاف ہو گئے اس وقت تک اظہار، کسی کے عیب میں کا اظہار نہ کرنا۔ دوسری یہ کہ اس کی دولت اور ثروت کہاں ختم ہونے والی ہے۔ تیسری چیز کہ اس کی قدرت کہاں ختم ہونے والی ہے۔ چوتھی چیز کہ شیطان کہاں مرنے والا ہے فی الوقت۔ تو عزیزان گرامی یہ 4 نصیحتیں کی خداوند عالم نے۔ کیا 4 نصیحتیں؟ پھر سے کہہ دیں کہ جب تک تم یہ نہ سمجھ لو کہ تمہارے تمام گناہ معاف ہو گئے اس وقت تک دوسرے کے عیب میں مشغول نہ ہونا۔ جب تک تم یہ نہ سمجھ لو کہ ہماری ساری دولت ختم ہو گئی ہے دوسروں کے دروازے پر نہ جانا، اپنی روزی کے لیے پریشان نہ ہونا۔ جب تک تم یہ نہ سمجھ لو کہ ہماری قدرت و طاقت ختم ہو گئی ہے اس وقت تک دوسرے سے امید نہ لگانا۔ چوتھی چیز، جب تک تم یہ نہ سمجھ لو کہ شیطان مر گیا ہے اس وقت تک اس کے حیلہ و مکر سے امان میں نہیں ہو۔ اگلا جملہ وَاسْكِنِّي فِيهِ بُهْبُوحَاتِ جَنَّاتِكَ یا مجیب دعوت المضطرین، اور اس ماہ میں تو مجھے جنت میں بسنے کے لیے مجھے جگہ دے دے، سکونت دے دے، اے بے بسوں کی دعا کو قبول کرنے والے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔